بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خاتم النبی جین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عشق اور محبت ہمارے ایمان کا حصہ ہے، اس کے بغیر ہمارا ایمان مکمل نہیں ہو سکتا۔ اللہ تعالیٰ بھی قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے کہ تم میرے رسول کی اطاعت کرو تو میری اطاعت ہوگی۔ آج میں اپنے دوستوں کے ساتھ یہ عشق اور محبت افریقی لوگ کیسے کرتے ہیں وہ ویڈیو شیئر کرنے جا رہا ہوں۔ محمد رسول الله سيد الاولين سيد الاخرين سيد الظاهرين سيد الباطنين سيد المصلين سيد الراكعين سيد العابدين سيد العابدين سيد العابدين۔ اس ویڈیو میں آپ دو جوانوں کا مکالمہ سنیں گے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں۔ ہم ویڈیو کا کچھ حصہ اور اس کی مکمل آڈیو آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں۔ اگر آپ عربی تھوڑی بھی سمجھ سکتے ہیں تو آپ کو سمجھ آئے گی کہ کس محبت کے ساتھ یہ اشعار پڑھ رہے ہیں۔ ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم تبشروا عنا بصیرتک الکلام سجايا رسول الله صلى الله عليه وسلم سجايا رسول الله صلى الله عليه وسلم حبيب الله صلى